बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। कतर के वज़ीर आज़म का अमेरिका पर बड़ा इल्ज़ाम। कतर के वज़ीर आज़म ने डोनाल्ड ट्रंप से बराह रास्त टेलीफोनिक गुफ्तगू में कहा कि अमेरिका और इसराइल ने इनके साथ संगीन गद्दारी की है। उनका कहना था कि इसराइल के हमले अमेरिका की मदद और इजाज़त से हुए। कतर का कहना था कि अब हम अपनी पार्टनरशिप पर असरनो गौर करेंगे। सिक्योरिटी गारंटीज ख़त्म हो चुकी हैं। अमेरिका पर मज़ीद एतबार नहीं रहा। अब कतर नए इत्तेहादियों की तरफ बढ़ सकता है, ख़ासतौर पर रूस और चीन की जानिब। दोहा में अमरीकी फ़ौजी अड्डे के मुस्तकबिल पर सवालात उठ रहे हैं। ये फैसला मशरक़ वस्ती की जोग्राफियाई सियासत को बदल सकता है। कतर का कहना है कि इसराइल के F-35 लड़ाका तैयारों के हमलों को रोकने के लिए नए इत्तेहादियों की ज़रूरत है। अमेरिका का फौजी अड्डा कतर से ख़त्म करने की धमकी। कतर ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि अगर अमेरिका ने हमारा तहफ़्फ़ुज़ न किया तो वो अपना फौजी अड्डा कतर से समेट ले। कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिट्री बेस मौजूद है जो इसराइल को मदद फराहम करता है। यही अड्डा इसराइली तैयारों को रिफ्यूलिंग करता है और मशरक़ वस्ती में इनके ऑपरेशन कामयाब बनाता है। अगर कतर से ये बेस ख़त्म हो जाता है तो इसराइल की कुव्वत आधी रह जाएगी। माहरीन के मुताबिक ये फैसला इसराइल के लिए क़यामत से कम नहीं होगा। डोनाल्ड ट्रंप की नेतन्याहू को हंगामी कॉल्स। डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को 2 मरतबा कॉल करके मजीद हमले रोकने की गारंटी मांग ली। इस अली वज़ीर आज़म ने उल्टा डोनाल्ड ट्रंप को ललकारा और कहा कि हम किसी भी सूरत हमले जारी रखेंगे। नेतन्याहू ने मिसाल देते हुए कहा, जैसे अमेरिका ने पाकिस्तान में असामा को मारा वैसे ही हम कतर पर दोबारा हमला करेंगे। इसराइल का ये रवैया अमेरिका के लिए मजीद मुश्किलात पैदा कर रहा है। दुनिया देख रही है कि डोनाल्ड ट्रंप इसराइल के सामने मुकम्मल तौर पर बेबस हैं। ईरान और इसराइल के हमलों का फ़र्क। ईरान ने हालिया हमले सिर्फ अमेरिका के फौजी अड्डे पर किए और कतर को बिल्कुल महफूज रखा। ईरान के वज़ीर आज़म ने कतर के अमीर को यकीन दहानी करवाई है कि हम आपके भाई हैं। इसके बरक्स इसराइल ने कतर के दारुल हुकूमत दोहा पर बराह रास्त हमला किया। यह हमला अमेरिकी मदद से हुआ जिसे कतर ने खुली गद्दारी करार दिया। कतर का कहना था कि अब हमारे फैसले आज़ाद होंगे और हम नए सिक्योरिटी पार्टनर ढूंढेंगे। मशरक़ वस्ती में बड़ा फैसला करीब। कतर के सख्त मौक़िफ़ के बाद अरब लीग और मुस्लिम ममालिक का हंगामी इजलास तलब कर लिया गया। इम्कान है कि इस इजलास में चीन और रूस को खित्ते में सिक्योरिटी पार्टनर के तौर पर मदऊ किया जाए। अगर कतर ने पहल की तो बाकी अरब ममालिक भी इसी सीमत जाएंगे। अमेरिका की इस साख मशरक़ वस्ती में तेज़ी से ख़त्म हो रही है। माहरीन का कहना है कि ये तब्दीली इसराइल के लिए सबसे बड़ा चैलेंज साबित हो सकता है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का खतरनाक बयान। कतर और पाकिस्तान को खुला पैगाम। नेतन्याहू ने अपनी तकरीर में पाकिस्तान का जिक्र करते हुए इशारा दिया है कि भारत को अब पाकिस्तान पर हमला करना चाहिए। साथ ही कतर पर दोबारा हमले का ऐलान करके पूरे मशरक़ वस्ती को ख़तरे में डाल दिया। इसराइल ने वाज़ेह पैगाम दिया है कि वो किसी भी मुस्लिम मुल्क को निशाना बना सकता है। कतर में हंगामी इजलास बुलाया गया है जहाँ इस्लामी ममालिक अहम फैसले करेंगे। अब सवाल ये है कि क्या सिर्फ मजम्मत होगी या इसराइल के खिलाफ अमली कार्रवाई भी होगी। इस्लामी ममालिक का कतर में हंगामी इजलास। इसराइल को रोकने पर गौर। इस वक्त कतर में इस्लामी ममालिक का बड़ा इजलास होने जा रहा है। इस इजलास में इसराइल के बढ़ते हमलों पर सख्त फैसले मुतवक्का हैं। मुस्लिम ममालिक को खदशा है कि अगर अब इसराइल को ना रोका गया तो सब के खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू हो जाएंगी। तुर्की और मिस्र तक हमलों के खतरात जाहिर किए जा रहे हैं। इजलास में फैसला होगा कि इसराइल को सिर्फ मजम्मत करनी है या बरह रास्त जवाब देना है। इसराइली हमलों में अमेरिका और बरतानिया की पुष्टपनाही बेनकाब। कतर पर हमलों में इसराइल को अमेरिकी ईंधन और इंटेलिजेंस मदद फराहम की गई। बरतानिया और यूरोप भी इसराइल की हमायत में खड़े दिखाई दे रहे हैं। कतर की सिक्योरिटी मुकम्मल तौर पर अमेरिका पर इन्हसार करती है लेकिन वाशिंगटन ने बेबसी दिखाई। कतर अब रूस और चीन की तरफ देख रहा है ताकि अपनी हिफाजत यकीनी बनाई जा सके।
مصر اور ترکی کو بھی اسرائیلی حملوں کا خدشہ، مسلم دنیا میں بے چینی۔ مصر نے خبردار کیا ہے کہ اسرائیل قاہرہ میں بھی کارروائی کر سکتا ہے۔ ترکی میں بھی اسرائیلی فضائی حملوں یا خفیہ آپریشنز کے امکانات بڑھ گئے ہیں۔ اسرائیل کی نئی حکمت عملی پورے مشرق وسطیٰ کو عدم استحکام کی طرف دھکیل رہی ہے۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے امیر قطر کو پیغام دیا کہ اسرائیل کو روکنے کے لیے مشترکہ آپریشن کی تیاری کریں۔ مسلم دنیا میں یہ سوچ زور پکڑ رہی ہے کہ اب صرف طاقت کے ذریعے اسرائیل کو روکا جا سکتا ہے۔ بھارتی آرمی چیف کا جنگ کے لیے تیاری کا اعلان۔ بھارتی آرمی چیف نے قوم کو خبردار کیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ طویل اور خطرناک جنگ کے لیے تیاری کریں۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپریشن سندور کی طرح یہ جنگ بھی طویل ہوگی۔ انہوں نے یوکرین جنگ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ جنگ 10 دن میں ختم نہیں ہوتی۔ بھارت نے جدید ٹیکنالوجی اور اسلحہ جمع کیا ہے۔ یہ جنگ خطے کی صورتحال کو بدل سکتی ہے۔ بھارت کی اسلحہ جمع کرنے کی تیاری۔ بھارت نے طویل جنگ کے لیے برہموز میزائل، ڈرونز اور ایئر ڈیفنس سسٹم جمع کر لیے۔ آرمی چیف نے کہا کہ بھارت 60 دن کی جنگ سے زیادہ لڑ سکتا ہے۔ اسرائیل کے ساتھ مل کر ڈرونز اور دیگر اسلحہ تیار کیا گیا ہے۔ پاکستانی معیشت کو کمزور سمجھ کر بھارت طویل جنگ کا منصوبہ بنا رہا ہے۔ یہ حکمت عملی خطے میں کشیدگی بڑھا سکتی ہے۔ مودی حکومت پر سیاسی دباؤ، جنگ کا امکان۔ نریندر مودی کی حکومت کو سیاسی دباؤ کا سامنا ہے۔ نائب صدر کے الیکشن میں 15 ووٹ کم پڑے۔ بھارتی آرمی چیف کے بیان سے ظاہر ہوتا ہے کہ مودی جنگ کے ذریعے سیاسی استحکام چاہتے ہیں۔ اسرائیل کی حمایت سے بھارت پاکستان کے خلاف بڑی جنگ کی تیاری کر رہا ہے۔ راہل گاندھی کی ممکنہ آمد جنگ کے امکانات کم کر سکتی ہے۔ مودی کا مستقبل اب جنگ سے جڑا ہوا ہے۔ پولینڈ کی درخواست پر سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب۔ مبینہ روسی ڈرونز تباہ کرنے کے بعد پولینڈ کی درخواست پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کیا جائے گا، جس کا مقصد پولینڈ کی فضائی حدود کی مبینہ خلاف ورزی پر غور کرنا ہے۔ سرکاری خبرساں ایجنسی APP کی رپورٹ کے مطابق پولینڈ کی وزارت خارجہ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری بیان میں اس بات کی تصدیق کی۔ قطر پر اسرائیلی حملہ اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا کہنا ہے کہ قطر پر اسرائیلی حملہ اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے قطر کے دارالحکومت دوحہ پر اسرائیلی حملے کی مذمت کی ہے۔ روسی وزیر خارجہ نے مطالبہ کیا ہے کہ فلسطین و اسرائیل تنازع سے جڑے تمام فریقین تحمل سے کام لیں۔ دوحہ پر اسرائیلی حملے نے خلیجی ممالک میں امریکہ پر اعتماد متزلزل کر دیا۔ امریکی میڈیا میں شائع ہونے والے تجزیے کے مطابق چھوٹے خلیجی ملک قطر کو یہ یقین تھا کہ امریکہ اتحادی ہونے، اربوں ڈالر کے معاہدے کرنے اور خطے میں سب سے بڑے امریکی فوجی اڈے کی میزبانی کے باعث وہ محفوظ ہے، لیکن دوحہ میں اسرائیلی فضائی حملے نے یہ وہم توڑ دیا۔ قطری وزیر اعظم نے اس حملے کو ریاستی دہشت گردی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے یرغمالیوں کی رہائی اور امن کے امکانات کو ختم کر دیا ہے۔ گلوبل سمود فلوٹیلا غزہ روانہ۔ تیونس کے ساحل پر ہزاروں افراد کا تاریخی الوداع۔ تیونس کے ساحل پر بڑی تعداد میں عوام جمع ہوئے اور غزہ کے لیے روانہ ہونے والے عالمی سمود فلوٹیلا کو الوداع کہا۔ رپورٹ کے مطابق شرکاء نے فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے فلوٹیلا کے رضاکاروں کو نعروں اور دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ اس فلوٹیلا کا مقصد غزہ کی محصور عوام تک انسانی ہمدردی اور مزاحمتی یکجہتی کا پیغام پہنچانا ہے۔ فرانس میں بجٹ کٹوتیوں کے خلاف شدید احتجاج۔ مظاہرین نے کئی مقامات پر آگ لگا دی، سڑکیں بلاک۔ فرانس میں تقریباً 2 لاکھ افراد نے بجٹ کٹوتیوں کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے صدر میکرون سے فوری استعفے کا مطالبہ کر دیا۔ فرانس کے مختلف شہروں میں عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ مختلف مقامات پر کچرے کے ڈبوں اور دیگر اشیاء کو آگ لگا دی گئی۔ مظاہرین نے مغربی شہر رینس میں ایک بس کو نذر آتش کر دیا، جبکہ پیرس میں بھی عمارتوں کا ایک حصہ جلا دیا گیا۔ مظاہرین نے مختلف مقامات پر اہم سڑکیں اور ہائی ویز کو بلاک کر دیا۔
فلسطینی بمباری میں 50 سے زائد فلسطینی شہید۔ غزہ پر اسرائیلی فوج کی شدید بمباری کا سلسلہ بدستور جاری۔ تازہ فضائی حملوں میں 50 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے، جبکہ درجنوں زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کیے گئے۔ وزیراعظم کا دوحہ کا ہنگامی دورہ، قطر سے اظہار یکجہتی۔ وزیراعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں اسرائیل کی کھلی جارحیت کو روکنا ہوگا اور امت کو اسرائیلی اشتعال انگیزیوں کے تناظر میں اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے یہ بات قطر کے اپنے سرکاری دورے کے دوران دوحہ پر حالیہ اسرائیلی حملے کے تناظر میں قطر کی عوام اور قیادت کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کہی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔